کہ جیسے مثال کے طور پر صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحیح مسلم میں بھی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تھمے ہوئے پانی میں انہوں نے منع کیا کہ اس میں یورینیٹ مت کرو اور اس میں سے پھر غسل نہیں کرو۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ غسل کرنا پڑے گا، اس وجہ سے یورینیٹ مت کرو۔ کئی اسکالرز جیسے امام نووی وغیرہ نے اس چیز کے تعلق سے بتایا کہ پانی میں یورینیٹ کرنے سے ہی منع کیا گیا، اور بالکل صحیح بات ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ایک انڈیویجول کو منع کیا گیا تو پورے کے پورے شہر کی یورین یا پورے شہر کا وہ جو سارا کا سارا سینیٹیشن کا جو پانی جو ہے وہ پورا کے پورا ویسٹ واٹر جو ہے وہ اس میں چلے جائے، سمندر کو پلیوٹ کریں۔ تو یہ چیز سچ مچ ایک اسلامک لیے ایک ناپسندیدہ اور غلط چیز ہے، کئی سچویشن میں جا کے حرام بنتی ہے۔